अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज जो हमारा टॉपिक है आज का वो है हेल्थ साइकोलॉजी। और बेसिकली सेहत जो हेल्थ का वर्ड जो है वो सेहत का जो वर्ड है वो अरबी ज़बान से लिया गया है, जिसका मतलब है शफा या जो है वो तंदुरुस्ती के हैं। और इंग्लिश के वर्ड से मुराद ये है कि आपका जो जिस्मानी और जहनी तौर पर जो फंक्शंस हैं वो ठीक हों और आप अपने आप को बेहतर महसूस करें। यानी कि हेल्थ साइकोलॉजी जो है वो बात करती है आपकी किसी भी फ़र्द की जहनी सेहत के बारे में। वो अगर बिल्कुल सही है और उसकी जिस्मानी सेहत बिल्कुल सही है तो उसके ज़हनी अफ़ाल को और उसके जो जिस्मानी अफ़ाल हैं अगर वो बिल्कुल मतवाज़न हैं, उनमें किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो उसको हम कहेंगे कि ये आपकी यू आर अ हेल्दी इंडिविजुअल। तो इसमें हम जब बात करते हैं हेल्थ साइकोलॉजी, तो इसमें हम ये देखना चाहते हैं कि हमारे जिस्म का हमारे जहन के ऊपर क्या असर पड़ता है, या हमारी सेहत जो है वो किस तरह से किन जिस्म के पहलुओं को डिस्कस कर रही है, या हमारी जो है वो जहनी सेहत के बारे में हम बात कर रहे हैं। ठीक है, तो हेल्थ साइकोलॉजी बेसिकली आपके जिस्म और जहन का ताल्लुक तयशुदा है, इसके बारे में बात करती है। और सेहत की नफ्सियात का ताल्लुक इन तमाम अवामिल से है जो इंसानी सेहत में बुनियादी हैसियत के मालिक है। मसलन दूसरे अल्फाज में आप ये कह सकते हैं कि सेहत की नफ्सियात से मुराद सेहत के लिए वो नफ्सियाती असूल, नज़रियात और तकादे जो सेहत की तरवीज और तरक्की के लिए ज़रूरी हैं। माहिरीन नफ्सियात फ़र्द की ज़हनी, जिस्मानी और समाजी सेहत के लिए ना सिर्फ मुख्तलिफ नज़रियात पेश करते हैं बल्कि उन पर तहकीकात भी कर रहे होते हैं। और सेहत की नफ्सियात के मुख्तलिफ दर्ज झैल जो हैं वो मकासद भी हैं। और इन मकासद में से जो पहला मकसद वो ये है कि फ़र्द की तर्ज ज़िंदगी को मुतय्यन करने की मशावरत दी जाती है। और सेहत की नफ्सियात फ़र्द की बका और भरपूर ज़िंदगी के लिए रहनुमाई फराहम करती है, और जिसके तहत फ़र्द अपने समाजी माहौल में रहते हुए अपनी तर्ज ज़िंदगी को मुतय्यन करता है। नंबर 3 यह है कि सेहत की नफ्सियात के मुताबिक इख्तियार किया गया तर्ज ज़िंदगी फ़र्द की सेहत और बेहतरीन कारकर्दगी का ज़ामिन होता है। और नंबर 4 है कि सेहत की नफ्सियात से अदम वाकफियत ना सिर्फ ज़हनी बल्कि जिस्मानी लिहाज से भी नुकसानदेह साबित हो सकती है। ठीक है, और सेहत की नफ्सियात की अहमियत बयान करते हुए टेलर का कहना है कि नफ्सियात का ये शोबा जो है वो लोगों की सेहत पर पड़ने वाले नफ्सियाती असरात को जानने की कोशिश करता है और लोगों को अच्छी सेहत और बीमारी की वजूहात को जानने की कोशिश करता है। और एक रिसर्च में या एक तहकीक में सेहत और दीगर ज़रूरत ज़िंदगी की दर्जा बंदी की गई, तो सेहत को उन्होंने अव्वलीन दर्जा की तरजीहात में शामिल किया और शुमार किया। अच्छी सेहत के लिए जिस्मानी, जहनी और समाजी ज़रूरियात का पूरा होना इंतहाई ज़रूरी है। इसमें विटामिन्स, रोगनी अज्जा, निशास्तदार गज़ाएँ और मादनियात अच्छी गज़ा का ज़रूरी जज़्व हैं। तालीम और बेहतर जहनी सेहत के लिए तालीम, बेहतर माहौल जो है वो आपकी जहनी सेहत के लिए इंतहाई अहम है। इस तरह से अच्छी सोच यानी कि पॉजिटिव सोच और सेहतमंद किरदार, मजबूत इदारे तमाम अफराद के लिए यकसा मौके और बेहतर इक़्तिसादी हालात और मस्बत रवैये ज़िंदगी और जहनी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी मामिल हैं। तो अब ये देख रहे हैं कि नफ्सियात में सेहत की कितनी अहमियत है और हेल्थ साइकोलॉजी जो है हम कितनी अहम है। तो नफ्सियात में सेहत की जो अहमियत है उसमें आप ये देखें कि अच्छी सेहत फ़र्द की हो या चाहे किसी माशरे की हो या किसी ग्रोह की हो, तो अच्छी सेहत जो है वो माशरे पर भी असरअंदाज होती है, फ़र्द पर भी असरअंदाज होती है और एक ग्रोह पर भी असरअंदाज होती है। यानी किसी भी कौम की तरक्की के लिए सेहतमंद जहन और सेहतमंद जिस्म जो है दोनों ही लाज़िम मलज़ूम हैं। अच्छी सेहत की वजह से ना सिर्फ फ़र्द बल्कि ख़ानदान और माशरा भी तरक्की करता है। और इसी तरह से बेरोज़गारी, जहालत और जराइम से भी आपको निजात मिल जाती है। और जिस्मानी और ज़हनी लिहाज से जो सेहतमंद अफराद हैं वो बेसिकली किसी भी कौम की तरक्की में नुमायाँ किरदार सर अंजाम देते हैं।
لیکن جہاں تک زیادہ تر افراد ذہن کی بنیادی سہولتوں اور تعلیم سے محروم ہوں وہاں کا سماجی ماحول ترقی کے لیے موزوں نہیں ہو سکتا۔ یہ بات آپ کو یاد رکھنی ہے۔ ہر فرد پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ بہتر طرز زندگی کو اختیار کرے۔ اس کے علاوہ آپ کی گورنمنٹ اور سیمی گورنمنٹ یعنی کہ سرکاری، نیم سرکاری اور پرائیویٹ اداروں کو بھی چاہیے کہ وہ فرد کی طرز زندگی کی تبدیلی اور بہتری کے لیے اقدامات کریں۔ تحقیقات سے یہ بات پتہ چلی ہے اور ثابت ہوئی ہے کہ کمزور اور خراب صحت کا تعلق ورزش نہ کرنے سے ہے، اور میل نیوٹریشن سے یعنی کہ ناکافی خوراک، سموکنگ اگر بہت زیادہ کی جائے، سگریٹ نوشی اور مختلف قسم کے نشے استعمال کرنے سے جو صحت ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے۔ اب اس کے علاوہ جو صحت کا ایک دوسرا پہلو ہے اور جس کی بڑی اہمیت ہے، اس میں ہم ایڈجسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں۔ ایڈجسٹمنٹ یعنی کہ مطابقت کے بیسیکلی معنی ہے کہ آپ خود کو اپنے ماحول کے مطابق ڈھال لیں اور فطرتی اور سماجی ماحول میں پیدا شدہ جو رکاوٹیں ہیں اس کو دور کریں اور اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے آپ کوشش جاری رکھیں۔ ہم کہتے ہیں کہ فلاں شخص جو ہے وہ بڑا ویل ایڈجسٹڈ ہے، یعنی کہ وہ جس طرح کا بھی ماحول ہے اس میں سے وہ اپنے لیے جو ہے اچھی چیزیں جو ہے وہ ڈھونڈتا ہے اور اس کے مطابق اگر کوئی مسئلہ مسائل ہے اس کو حل کرنے کے بعد اس میں اپنے سروائیول کے لیے اور اپنی ترقی کے لیے کوشش جاری رکھتا ہے۔ دراصل ذہنی اور جسمانی صحت کی تہ میں اصل چیز ہی مطابقت ہے۔ میں آپ کو یہ بتا دوں، جب آپ کسی انسان سے ملتے ہیں یا اپنے ماحول کسی میں نئے میں جاتے ہیں، اگر اس کا اور آپ کے اندر ایک تعلق پیدا نہیں ہوتا، مطابقت کا تعلق نہیں پیدا ہوتا، تو انسان جو ہے وہ پریشانی کا شکار ہو جاتا ہے۔ تو وڈ ورتھ نے اپنے ماحول سے نمٹنے کے لیے 3 طریقے بتائے۔ نمبر 1 یہ ہے کہ آپ اپنے ماحول سے اتفاق کر لیں۔ نمبر 2 ہے ماحول کا مقابلہ کرنا۔ نمبر 3 ہے کہ ماحول سے فائدہ اٹھانا۔ تو ماحول سے اتفاق کرنے کا مطلب یہ ہے کہ قواعد و ضوابط کی جو پاسداری کرنی ہے، جیسے آپ ایک اسکول کالج میں پڑھتے ہیں تو جہاں پہ جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں، یونیفارم پہن کے آنا ہے یا اور کام کریں، تو اگر آپ اس میں اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال لیں تو آپ جو ہے نا اپنی پڑھائی کو جاری رکھ سکتے ہیں اور کامیاب ہو سکتے ہیں۔ تیسرا ہے عدم مطابقت کی سزا، یعنی کہ قرآن عرض پر ایسی ذی حیات جو اپنے ماحول کے ساتھ مطابقت اختیار کر لی وہ اپنی بقا کو قائم رکھتی ہے، اور ایسی ذی حیات جو عدم مطابقت کا شکار ہوتی ہے وہ جو ہے وہ اپنی بقا کو قائم نہیں رکھ سکتی۔ تو مطابقت بہترین بیسیکلی صلاحیت ہے، اور مطابقت فرد کی وہ بہترین صلاحیت جس کے تحت فرد ارد گرد کے ماحول کا مشاہدہ کرتے ہوئے اور اس کی ضروریات کے مطابق اپنے آپ جو ہے وہ اپنے اندر موافقت پیدا کرتا ہے، اور فرد کی یہ صلاحیت اس کے خاندان نسل کی بقا کی ضامن بھی بنتی ہے۔ تو انٹرنیشنل جو آرگنائزیشن ہے ہیلتھ کی، یا WHO جو ہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے صحت کی نفسیات کو تعلیمی، سائنسی اور پیشہ ورانہ لحاظ سے صحت کی ترویج و ترقی، بیماری کو روک تھام اور صحت و بیماری کے حوالے سے تشخیص و علاج کا نام دیا ہے۔ یعنی کہ ہیلتھ سائیکالوجی ہے وہ انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ صحت کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں اور بہت ساری جو بیماریاں اس کو کم کرنا چاہتے ہیں یا اس کو روکنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ جو ہے وہ ہیلتھ سائیکالوجی کو استعمال کریں۔ صحت اور مطابقت ان نظریات، اسالیب اور عملی اقدامات کو زیر بحث لاتے ہیں جس کے تحت فرد بہتر صحت، اپنا جو ہے وہ بہترین ماحولی مطابقت اختیار کر سکے اور پھر ایک بھرپور زندگی گزار سکے۔ صحت اور مطابقت فرد کی زندگی کے معیار کو بیسیکلی بلند کرتے ہیں اور آپ کی فرد کی یا افراد کی یا معاشرے کی تخلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کرتے ہیں اور سماجی مسائل سے نپٹنے کے لیے صلاحیت فراہم کرتے ہیں۔ فرد سماجی مطابقت اختیار کرتے ہوئے معاشرے کا بہترین شہری بن سکتا ہے۔ تو آج ہم نے دیکھا ہے کہ جو ہیلتھ سائیکالوجی کیا ہوتی ہے اور اس کا جو ہے وہ اس میں کون کون سے پہلو اہم ہیں، اس کی اہمیت کیا ہے، اور اس میں ایڈجسٹمنٹ یا مطابقت کا پہلو کتنا اہم ہے، اور انشاءاللہ آگے جو ہے نا وہ نیکسٹ لیکچر میں باقی جو ہے ذہنی صحت کے جو نظریات ہیں یا ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویوز ہیں اس کے بارے میں بات کریں گے۔ آج کے اتنا ہی کافی ہے۔ اس کو آپ اس کی تمام ہیلتھ سائیکالوجی کی جو ڈیفینیشنس ہیں، اس کی جو ڈفرینٹ کمپوننٹس ہیں، جو فیکٹرز ہیں، اس کو اور جو اس کے مقاصد یا گولز ہیں اس کو اچھی طرح سے پڑھیں